अस्सलाम वालेकुम। आज़ाद जम्मू कश्मीर के इलेक्शन कमीशन ने फ़ैसला किया है कि आज़ाद जम्मू कश्मीर के इलेक्शन को 3 हिस्सों में मुनक़िद कराया जाएगा। उसकी पोलिंग का पहला दिन 27 जुलाई होगा, उसके बाद 2 अगस्त होगा और उसके बाद फिर 10 अगस्त होगा। अगर आज़ाद जम्मू कश्मीर को आप जोग्राफिकली देखें तो इसके 3 बड़े डिवीज़न हैं। मुज़फ़्फ़राबाद डिवीज़न जिसका हेड क्वार्टर मुज़फ़्फ़राबाद है, दूसरा पूंछ डिवीज़न जिसका हेड क्वार्टर रावलाकोट है और तीसरा मीरपुर डिवीज़न जिसका हेड क्वार्टर मीरपुर है। इनको तकरीबन आप पॉलिटिकली भी 3 बराबर हिस्सों में तकसीम कर सकते हैं कि कमोबेश एक जैसी नशिस्तें इन तीनों जगह पर हैं। इस वक्त कश्मीर में चूँकि कालअदम करार दी जाने वाली माफ़ कीजिएगा जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी ने धरना दे रखा है पूंछ डिवीज़न में रावलाकोट में, तो इस वजह से वहाँ के इलेक्शन को मुलतवी कर दिया गया है। और इसके अलावा जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी ने इन इलेक्शंस के बाइकॉट का भी कहा है, यानी लोगों को कहा है कि वो इन इलेक्शन से दूर रहें, क्योंकि ये इलेक्शंस उनके मुतालबात के हवाले से नहीं हो रहे, बल्कि ये इलेक्शंस उनका ख्याल ये है कि ये इस्टेब्लिशमेंट करवा रही है, यहाँ पे ये उनकी ज़रूरत है। बहरहाल इन इलेक्शनों को 3 मरहलों तक ले जाने की एक वजह तो सियासी है कि जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी ने इनके बाइकआउट का कहा है और पूंछ डिवीज़न में शायद फौरी तौर पर इलेक्शन मुमकिन नहीं। हुकूमत को यह खौफ है कि शायद बाइकआउट ना हो जाए, तो इसलिए एक एक करके इलेक्शन करवाया जाए। ये तो है उसकी सियासी वजह, और इसमें भी एक हुकूमत की थोड़ी सी शिकस्त खुर्दगी झलकती है कि हुकूमत को तो अलल ऐलान वो जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी वाले कह रहे हैं कि इलेक्शन ना करवाए जाएं, लेकिन हुकूमत ने जुज़वी तौर पर उन्हीं की बात मान ली और अपनी थोड़ी कमज़ोरी का सबूत दे दिया कि इलेक्शन को 27 जुलाई को करवाने के बजाय उसको 3 मरहलों तक फैला दिया। लेकिन इसके साथ जो अगली वजह मैं अर्ज़ करने लगा हूँ वो कुछ स्ट्रेटजिक है, यानी इसके असरात क्या होंगे। इसके असरात ऐसा मालूम होता है कि पाकिस्तान के अंदर ये महज आज़ाद जम्मू कश्मीर को सियासी तौर पर हैंडल करने का रास्ता नहीं है, बल्कि ये एक पायलट प्रोजेक्ट है। जब आज़ाद जम्मू कश्मीर में 3 मरहलों के इलेक्शन अवाम के हलक से उतार लिए जाएंगे तो उसके बाद कल को कहा जाएगा कि जम्मू कश्मीर तो बिल्कुल छोटी सी जगह थी, वहाँ पे तो सिर्फ 33 लाख या 34 लाख वोटर थे। देखिए पाकिस्तान तो इतना बड़ा मुल्क है, यहाँ पे तो 10-12 करोड़ वोटर हैं, तो यहाँ पर भी 3-4 मरहलों में इलेक्शन होना चाहिए। फिर मिसाल दी जाएगी कि जनाब इंडिया में यूपी का इलेक्शन होता है, वहाँ पर भी 3 हफ्ते में इलेक्शन होता है। अमेरिका में जो इंडिया में आप देखें कि जनाब पूरा महीना इलेक्शन होता है, टुकड़ों टुकड़ों में इलेक्शन करवाया जाता है मुख्तलिफ मराहिल में। लेकिन ये मिसाल आपको नहीं दी जाएगी कि अमेरिका जैसे बड़े मुल्क में इलेक्शन एक दिन होता है, बरतानिया जैसी पुरानी और इस्टेब्लिश डेमोक्रेसी में इलेक्शन एक दिन होता है, फ्रांस में एक दिन होता है, जर्मनी में एक दिन होता है। ये मिसालें कोई नहीं देगा आपको, लेकिन टीवी पर जो आके आपको बहुत सारे लोग बताएंगे कि आज़ाद कश्मीर का जो तजर्बा बड़ा कामयाब रहा है, तो लिहाजा इसको आइंदा पाकिस्तान में भी दोहरा दिया जाए। ये जो एक दिन का इलेक्शन है और ये जो मुख्तलिफ मराहिल में इलेक्शन है, इसके दरमियान फ़र्क है। जो पाकिस्तान में एक दिन इलेक्शन है कि कौमी और सूबाई असम्बली का इलेक्शन एक ही दिन होता है, लोग जाते हैं 2 वोट डालते हैं, ये बड़ी तवील जद्दोजहद के बाद ये मुतालबा हुकूमतों से मनवाया गया और किसी दर्जे में कानून में लिख भी दिया गया, और दस्तूर भी इसी बात को सपोर्ट करता है कि एक ही दिन में इलेक्शन हो। मामला ये था कि पाकिस्तान में जब से कौमी और सूबाई असम्बली के इलेक्शन शुरू हुए 1970 से, इनफैक्ट, तो एक दिन कौमी असम्बली के इलेक्शन होते थे, फिर अगले दिन का फ़र्क, अगले दिन बीच में वक्फा आता था और फिर उसके बाद तीसरे दिन इलेक्शन हुआ करते थे कौमी सूबाई असम्बली के। तो उस ज़माने में होता ये था कि जो कौमी असम्बली में जो पार्टी इलेक्शन जीत चुकी होती थी उसके रिजल्ट्स आ चुके होते थे, तो उसके बाद होने वाले सूबाई असम्बली के जो इलेक्शन थे वो दरअसल उन्हीं को रिफ़्लेक्ट कर रहे होते, उन्हीं नताइज को रिफ़्लेक्ट कर रहे होते थे जो कौमी असम्बली में आ चुके होते थे। इस पर मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने पहली दफ़ा बाकायदा खुलकर कैंपेन चलाई। उन्होंने कहा कि ये जो इलेक्शन का तरीक़ाकार है कि एक दिन कौमी असम्बली का और उसके बाद फिर सूबाई असम्बली के, तो ये दरअसल IJI यानी नवाज़ शरीफ साहब उस ज़माने में IJI का हिस्सा हुआ करते थे, इनको फ़ायदा देता है, इसलिए कौमी असम्बली और सूबाई असम्बली का इलेक्शन एक दिन होना चाहिए। और उस वक्त हुआ भी यही था कि कौमी असम्बली का इलेक्शन अगरचे जीत गई थी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, और तवक्को ये थी कि पंजाब का इलेक्शन भी वो जीत जाएंगे, लेकिन पंजाब के इलेक्शन में अरेंजमेंट कर ली गई और यहाँ पंजाब का इलेक्शन 1988 में पीपल्स पार्टी जीत नहीं सकी, बहुत बड़ी पार्टी थी, इसके बावजूद हुकूमत नहीं बना सकी। तो खैर नवाज शरीफ साहब ने उस वक्त हुकूमत बना ली। तो मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो बार बार ये कहती रही कि इलेक्शन एक दिन होना चाहिए, और आखिरकार ये उन्हीं का मुतालबा था
کہ پھر پاکستان میں الیکشن ایک دن یعنی قومی اور صوبائی اسمبلی کا ایک ہی دن میں ہونا شروع ہو گیا، اور پورے ملک میں الیکشن پہلے سے ایک دن میں ہی ہو رہا تھا۔ انڈیا میں بہت بعد میں یہ ہوا کہ الیکشنوں کو اس طریقے سے بانٹا گیا کہ مختلف مرحلے اس کے کر دیے گئے، اور پھر اس میں وہ یعنی ایک دن آج یہاں پر الیکشن ہے، کسی دوسری ریاست میں ہے، پھر اس کے بعد ریاستوں کے گروپس بنا دیے گئے جن میں وہاں پر عام انتخابات ہوتے ہیں۔ لیکن انڈیا میں کیا ہوا؟ انڈیا میں آج لوگ اس بات پر بالکل پریشان ہیں کہ جس طریقے سے یہ الیکشن ہوتا ہے کہ الیکشن کمیشن کافی طویل عرصے تک الیکشن کرواتا رہتا ہے، اس کی وجہ سے مودی اس کمزوری کا فائدہ مودی کی گورنمنٹ نے اٹھایا، اور انہوں نے مجموعی طور پر ایسا ماحول بنا لیا ہے الیکشن کمیشن سے لے کے سپریم کورٹ تک اور نیچے سرکاری افسروں میں سول افسروں سے لے کر پولیس تک اور فوج تک کہ اب وہ الیکشن ہاریں گے نہیں، بلکہ بی جے پی نے ایک مافیائی طرز پہ الیکشن کو قابو کرنے کی پوری مشین بنا لی ہے۔ تو اس لیے اب وہاں پر بھی یہ بات ہو رہی ہے کہ ایک دن میں ہی الیکشن ہو، بلکہ وہاں پر ان کے مخالفین تو یہ بات کر رہے ہیں کہ مودی جی کہیں ریگنگ بھی کرتے ہیں۔ البتہ خود مودی جی کی پارٹی کے اندر ایسی آوازیں اٹھ رہی ہیں کہ ون نیشن ون الیکشن ون ڈے، کہ وہاں پر الیکشن جو ہے وہ ایک دن کرایا جائے۔ تو پاکستان کے اندر کیا ہو رہا ہے؟ پاکستان کے اندر یہ چھوٹا سا الیکشن ہے آزاد جموں کشمیر کا، اور اس کو بھی 3 مرحلوں میں کیا گیا ہے۔ تو یہ خالی از علت نہیں ہے، یہ رجت ہے، یہ دراصل پیچھے کی طرف جانا ہے، آگے کی طرف جانا نہیں ہے، کہ ایک مطالبہ جو پاکستان کے اندر یکسوئی سے تسلیم کیا جا چکا ہے، روایت اور رواج ہے دستوری طور پر کہ الیکشن ایک دن ہوگا، تو آزاد جموں کشمیر میں وہ الیکشن ایک دن کیوں نہیں ہو سکتا؟ آپ پورے کے پورے الیکشن کو 10 اگست کو تک کیوں نہیں لے جا سکتے؟ پورے کے پورے الیکشن کو سپتمبر تک کیوں نہیں لے جا سکتے؟ اگر صرف، اور اس میں بھی اگر آپ دیکھیے کہ صرف پولنگ ڈیز مختلف ہیں، باقی الیکشن کا پروسیس یعنی کاغذات نامزدگی وغیرہ کا جمع ہونا وہ سب چیزیں ہو چکی ہوئی ہیں۔ پولنگ ڈے ہے نا، تو پولنگ ڈے کو آپ آگے لے جائیں، آپ 10 ستمبر کو لے جائیں، آپ اکتوبر میں لے جائیں، جو امیدوار ہیں وہ اپنی کیمپین چلاتے رہیں، یا کیمپین پہ آپ وقتی طور پر پابندی لگا دیں کیونکہ سیاسی حالات اس کی اگر آپ کو اجازت نہیں دے رہے۔ تو یہ 3 مرحلوں میں الیکشن کیوں ہے؟ تو یہ 3 مرحلوں کا الیکشن میری رائے میں کہ پاکستان کے اندر یہ جو پاکستان کا الیکشن ہے اس کو متاثر کرنے کے لیے یہ ایک نیا پائلٹ پروجیکٹ ہے جو آزاد جموں کشمیر میں شروع کیا گیا ہے۔ اس سے پہلے پاکستان میں ایک اور الیکشن بھی ہوا تھا جو میں آپ کو یاد دلانا چاہتا ہوں، وہ بھی مراحل میں ہوا تھا، آپ کو وہ بھی یاد ہوگا، جو کم از کم میری عمر کے لوگ ہیں انہیں تو بہت اچھی طرح یاد ہوگا۔ وہ الیکشن تھا 2001 کا بلدیاتی الیکشن۔ اس وقت جنرل مشرف حکمران تھے اور وہ پاکستان کے اندر ایک نئی پولیٹیکل کلاس پیدا کرنا چاہتے تھے، تو انہوں نے بلدیاتی نظام ایک بنایا جو بہت ہی عمدہ تھا۔ میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی تاریخ میں اس سے بہتر بلدیاتی نظام نہیں آیا۔ بہرحال اس بلدیاتی نظام کے ذریعے انہوں نے جو وہ تو بہت اچھا تھا، لیکن اس اچھے نظام میں انہوں نے یعنی صاف شفاف دودھ میں مینگنیاں کیسے ڈالی، انہوں نے سب سے پہلے یہ کام کیا کہ الیکشن کو 3 یا 4 مرحلوں میں تقسیم کر دیا۔ دوسرا یہ کیا کہ جو اس وقت ڈسٹرکٹ ناظم کا یا میئر کا الیکشن تھا اس کو ڈائریکٹ عوام کے ووٹوں کی بجائے عوام کے ووٹوں سے منتخب ہونے والے کونسلروں کے ووٹوں سے مشروط کر دیا، یعنی کونسلر اس میں ووٹ ڈالتے تھے تاکہ نچلی سطح پر کونسلروں کو اپنے ہاتھ میں کرنے اور ان کو ٹائٹ کر کے اپنی مرضی کا ووٹ لینے کا بندوبست کرنا آسان ہو سکے۔ تو یہ انہوں نے کیا۔ خیر، تو جب وہ الیکشن ہوا تو وہ 3 مراحل میں ہوا۔ تو اس وقت جب یہ الیکشن ہوا تو اس کے نتیجے میں جو لوگ جیتے ان میں زیادہ تر وہ لوگ تھے جو بعد میں جنرل مشرف کے ساتھ یوں جڑ کے کھڑے رہے، یعنی وہ دھاندلی کا الیکشن تھا، دھاندلی کروانے کے لیے اس الیکشن کو 3-4 مراحل میں بانٹا گیا تھا اور اس کا نتیجہ یہ نکلا تھا۔ تو اب جو آزاد جموں کشمیر کا الیکشن ہے اس کے بارے میں کلمہ خیر کیسے کہا جا سکتا ہے کہ یہ جو 3 مراحل میں الیکشن ہے اس کو اس لیے کروایا جا رہا ہے کہ چاہتا کہ حالات کنٹرول میں رہیں۔ کیا حالات کنٹرول میں رہیں؟ کیا پاکستان اتنا کمزور ملک ہے کہ ایک چھوٹے سے علاقے میں الیکشن نہیں کروا سکتا؟ کیا پاکستان کی مشینری اتنی کمزور پڑ گئی ہے کہ یہ ایک چھوٹے سے علاقے میں ایک دن میں الیکشن نہیں کروا سکتی؟ یہ 3 مختلف دنوں میں، اور وہ بھی تقریباً 13 دن کے وقفے سے، یہ اس الیکشن کو اس حد تک پھیلانے کی کیا ضرورت پیش آ گئی؟ تو میں آپ کو پھر بقیمت تقرار یہ عرض کرتا ہوں کہ یہ الیکشن محض آزاد جموں کشمیر کا الیکشن نہیں ہے، بلکہ آئندہ کے پاکستان کے عام انتخابات کی تیاری ہے۔ یہی طریقہ ریپلیکیٹ ہوگا یہاں پہ، اور یہاں پر بتایا جائے گا کہ دیکھیں اس کے فیوز و برکات بھی آپ کو بتائے جائیں گے، اور کہا جائے گا کہ دیکھیے اس طریقے سے الیکشن کروانے میں خرچہ بھی کم آتا ہے،
امن و امان قائم رکھنا بھی آسان ہوتا ہے، اور نہ جانے اس کے کیا کیا فوائد گنوائے جائیں گے۔ لیکن اس صورت میں ایک چیز جو صرف کم ہو جائے گی الیکشن میں، وہ وہی ہے جو 2024 کے الیکشن میں کہیں گم ہو گئی تھی، وہ ہے الیکشن کی شفافیت، وہ ہے الیکشن کے اوپر لوگوں کا اعتماد۔ تو لہٰذا تیار ہو جائیے، پائلٹ پروجیکٹ آزاد جموں کشمیر میں، اصل پروجیکٹ الیکشن پاکستان ہوگا۔ شکریہ۔